پولیس کو خفیہ اطلاع ملی کے نمبردار سلیم نواز نامی شخص جو کہ نواہی گاؤں 185 سیوانہ کا رہائشی ہے نے محمد جمیل اور اس کی بیوی اور اس کے بچوں کو جبری قید کر رکھا ہے اور ان سے جبری بیگار اور مشقت کروانے کے ساتھ تشدد بھی کرتا ہے اور انہیں کہیں آنے جانے بھی نہیں دیتا قید میں محبوس شخص کی ویڈیو بیان کے بعد ڈی پی او محمد انور کھیتران نے ڈی ایس پی ہارون آباد فاروق کمیانہ کی سربراہی میں خصوصی ٹیم تشکیل دی اس نے ایک بہت اچھے طریقہ اپناتے ہوئے ضلع بہاول نگر کی پولیس کے ہمراہ ملزمان کے چنگل میں قید فیملی کو بازیاب کروا لیا اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں بازیاب کروائے گئے افراد میں محمد علی جمیل ساجدہ بی بی عثمان علی شان علی عریبہ جمیل اور نسیم شامل ہیں قید کیے گئے تمام افراد کو بحفاظت بازیاب کروا لیا گیا ہے اس موقع پر ڈی پی او بہاول نگر پولیس نے ٹیم کو شاباش دی اور انعامات کا اعلان بھی کیا پولیس کو بھی روپوش حقوق چھوڑ کر صحیح معنوں میں اپنے کام کی عوام کی خدمت گزار بنانا ہوگا معاشرے میں پولیس کا امیج بہتر ہوگا حافظ محمد اشرف ANN ہارون آباد